دل چھوئی گاڑتائی حکمو تھاؤن دل چھوئی گاڑتائی حکمو تھاؤن ذکر ہن پوندس لسیو توائی نماز چھئی زمینس فلزن وون نماز چھئی زمینس فلزن وون ادبش نند کرس کھسیو توائی دل مچھلی کے مانند ہے جو خشکی میں زندہ رہنے سے قاصر ہے اس کو ذکر و فکر کا مایا فراہم کرتے رہنا تاکہ یہ زندہ رہ سکے نماز زمین میں بیج بونے کے مانند ہے جس کو خوش و خضو کی نلائی چاہیے تاکہ اس کی خوب نشو نما ہو جائے اور زمین سے ابھر کر آ جائے